हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए हम नावल का पार्ट नंबर 25 स्टार्ट करते हैं। यार सिपका कुछ करो, अगर आज को भनक भी लग गई ना कि मैं ये सब करती फिर रही हूँ तो मेरी जान ले लेंगे। उफ, तुम एटलीस्ट मुझसे बात तो कर लेती। कमरे में बेचैनी से टहलती हुरिया ने परेशानी से अपना माथा मसलते हुए कहा। तो दूसरी जानब अपने ऑफिस में बैठी सिपका ने पटकने के अंदाज में फायर टेबल पर रखे। हद ही हो गई है हुरिया, सब कुछ मैं ही करूं। सिपगा ना होगी कोई जादू की छड़ी ही होगी जिसको घुमाकर सारे काम सेट करवा लो। एक तो मेरी जान का दुश्मन मुझे सुकून का सांस नहीं लेने देता और अब ये एक नई मुसीबत। सिपका के झुंझलाकर कहने पर हुरिया ने परेशानी से कमरे के बंद दरवाजे को देखा और आहिस्ता कदम से चलती हुई टेबल के पास गई। हाथ बढ़ाकर टेबल पर पड़ा हुआ पानी का गिलास उठाकर होंठों से लगाकर एक एक गुण में गिलास खाली करते हुई नफी में सारी लाती सोफे की जानिब बढ़ी। सोफे की पुश्त से टेक लगाकर एक नजर बंद दरवाजे को देखकर गहरी सांस पड़ी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या करूं। मेरे लिए चंद घंटों के लिए यहाँ से निकलना मुश्किल नहीं, मगर मेरा गुन्ना शोहर बहुत शातिर इंसान है, चील की निगाह रखता है। अगर उसे जरा सा भी शक गुजरा तो मेरी है नहीं। डियन ने बुरी तरह से लब कुचलते हुए कहा तो सिपका शाह ने अपने सामने पड़े फाइलों के ढेर को हाथ मारकर पीछे खसखसाया और मुंह बसे होकर दिल ही दिल में बलाशा को 200 सलवतों से नवाजा, जो शायद कंपनी की सारी फाइल सिब्का के हवाले ही कर चुका था। अब कुछ ना कुछ तो करना होगा और तुम्हें उस जाहिल इंसान का भी पता है, जान का अजाम बढ़ जाता है। तुम बस किसी भी तरह आ जाओ या मैं यहीं आ जाऊंगी और शॉपिंग का बहाना करके तुम्हें साथ ले आऊंगी। सिब्का के पुरजोश लहजे पर कहने पर हुनैन ने भी सुकून का सांस लिया। हाँ ये बेस्ट है, बस तुम शॉपिंग पहले से करके रखना। हालियात घर आई ना तो शक हो जाना है। हुनैन ने चुटकी बजाकर कहा तो सिपका ने मुस्कुराते हुए सर इस्बाम में हिलाया। तभी कमरे का बाहर कदमों की चौप सुनकर हुलिया ने झटके से टेक हटाकर सीधी होकर बैठी। इस बारे में तुमसे बाद में बात करती हूँ, अभी शायद कोई आ रहा है। तुम कल टाइम पर पहुंच जाना। तेजी से सिपका को जवाब देते फोन बंद करके टेबल पर उछाला और तेज कदम से चलती हुई ड्रेसिंग टेबल के सामने जाकर खड़ी हो गई, जबकि दिल बुरी तरह से धड़क रहा था। गहरी सांस लेते हुए बंद दरवाजे के हैंडल को देखा, जैसे बाहर से जानब जिसे बाहर की जानब से घुमाया गया था। आयसान दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ तो नजर ड्रेसिंग टेबल के सामने नजरें झुकाए खड़ी हुरिया शाह की पुष्ट से टकराई। हुरिया शाह की नजरों के सामने रखते आयसान ने दरवाजा बंद किया। दरवाजा बंद करने की आवाज सुनकर हुरिया का दिल बेसाता दरका। अपनी जानब आयसान के बढ़ते कदमों की चाप सुनते हुरिया को अपना दिल कानों में दरकता हुआ महसूस हुआ। हाथों में थामे हेयर ब्रश पर गिफ्ट सर से सख्त होती जा रही थी। मुझे लगा तुम सो गई होगी। अपनी कमर पर डिंगती हुई आयसान की सुलगती उंगलियों के लम्स और गंभीर लहजे में की गई सरगोशी को सुनकर हुरिया ने झटके से सर उठाकर आईने में नजर आते आयसान के संजीदा चेहरे को देखा, जो इस वक्त किसी भी किस्म के जज्बात से आ रही था। चॉकलेट ब्राउन सर्द आंखों में देखते हुए हुरिया को अपनी रीढ़ की हड्डी में सुनसनाहट होते हुए महसूस हुए। दिन के 3 बजे कौन सोता है? ब्रश को टेबल पर रख दे। अपने खुश्क पड़ते होंठों को जुबान से तर्क करते मध्यम लहजे में कहा तो आयसान ने समझने के अंदाज में सर हिलाया। अभी हुडिया पलटती या आयशा ने दाएं हाथ को हुडिया के कमर के गिर्द लपेटते एक झटके में अपनी गिफ्ट सत लेते हुडिया की पुष्ट को अपने सीने में बीचा। इस अचानक आफ्ताब पर हुडिया ने मुश्किल अपनी चीख रोकते सहमी नजर से आईने में नजर आती आयसान के वजिया मगज सर्द सपाट चेहरे को देखा। पैंट के साथ डार्क ब्राउन शर्ट पहने जिसके ऊपरी 2 बटन खुले हुए थे, शर्ट को कोने तक फोल्ड किया हुआ था, जिसके पास बाजू की फुली हुई नीली रंगे वाजिया हो रही थी। स्याह सिल्क की बाल बेतरतीबी से माथे पर बिखरे हुए थे और चॉकलेट ब्राउन आंखें हुरिया की गर्दन पर हरकत करते हुए अपनी उंगलियों पर जमी हुई थी, जिन्हें देखकर हुरिया को अपना सांस रुकता हुआ महसूस हो रहा था। जो इंसान रात 8 बजे सो सकता है वो दिन के 3 बजे भी तो सो सकता है ना। हुरिया की गर्दन से बाएं जानब से बाल हटाते हुए सख्त लहजे में कहते कान की लो के करीब झुक कर गहरी सांस भरते हुए हुडिया के वजूद से उड़ती महसूस कुन खुशबू को अपनी सांसों में उतारा तो हुडिया को अपना पूरा वजूद कपाता हुआ महसूस हुआ। अभी हुडिया को जवाब देती उससे पहले ही आयशा ने हुडिया को अपनी गिफ्ट में लेते झटके से रूह बदलते ड्रेसिंग टेबल पर बिठाकर हुडिया के दोनों बाजू अपनी गर्दन के गिर्द लपेटते चेहरा हुडिया की गर्दन में छुपाकर आंखें मोदे, जबकि इस अचानक अफ्ताब पर हुडिया ने साथी से अपनी आंखें मीचती आयशा आन के शर्ट को मजबूती से अपनी गिरफ्त में लेते गहरी सांस भरी। वो जानती थी कि यह सब गुस्सा सर्द लहजा किस वजह से है। आयसान को वो कब से कबूल कर चुकी थी, लेकिन उस रिश्ते को लाख चाहने के बावजूद भी आगे नहीं बढ़ा पा रही थी। आयसान की आंखों में जुनून और शिद्दत देखकर हुलिया को डर लगने लगा।
अगर कभी वो उसके माजी के बारे में जान गया तो क्या वो उसे छोड़ देगा? क्या वो उसके किरदार पर सवाल उठाएगा? वो सब बर्दाश्त कर सकती थी, लेकिन अब आयशान का दूर जाना बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। और अब तो आयशान के हर अंदाज में इस्तेहाक था। आयशान की नजरें जो हुरिया को पैगाम देती थी, उसे बचने की खातिर ही वो शाम होते कमरे में घुस जाती थी। आयस लाख जल्दी आने की कोशिश करता, लेकिन वो हमेशा उसके आने से पहले सोती बनती थी। वो जानती थी कि आयसान कभी भी उसकी इजाजत के बगैर इस रिश्ते को नहीं बढ़ाएगा। आयसान की दहती सांसों की तपश अपनी शहर रग पर महसूस करते हुए हुडिया ने सरगोश में पुकारा तो आयसान ने बिना जवाब दिए शिद्दत से हुडिया को खुद में बीचते हुए अपने होंठ हुडिया की शहर रग पर रखे। किसी से बात कर रही थी तुम? चेहरा हुडिया के गर्दन से निकालते सवालिया लहजे में इस्तफसार किया तो हुडिया ने चूम कर आयसान को देखा, जिसके चेहरे पर तासर इस कदर बिल्कुल नॉर्मल थे। हुडिया के चेहरे के दोनों हाथों हुडिया के चेहरे को दोनों हाथों में थामे, हाथों की उंगलियों से खुले बालों को कान के पीछे रेसते नरम नजरों से हुडिया को देखा तो हुडिया ने सारा असबाब में हिलाया। वो दरअसल सिपका की कॉल थी। उसने कल शॉपिंग पर जाना है तो मुझे भी साथ लेकर जाना चाहती है, तो बस इसी बारे में बात हो रही थी। अपने चेहरे पर रखे आयसान के हाथों पर अपने हाथ रखते नरम लहजे में मुस्कुराकर कहा तो आयसान ने समझने के अंदाज में सर हिलाया। लाइट पिंक और स्काई ब्लू के कॉम्बिनेशन के कुर्ते के साथ व्हाइट कैप्टी पहने, ब्राउन बालों को खुला छोड़े, क्रिस्टल ग्रे आंखों में काजल लगाए, गुलाबी बरीक होंठों पर लिप ग्लॉस लगाए, चेहरे पर मासूमियत सजे वो आयसान को अपने दिल में उतरते हुए महसूस हुए। गुड़िया को गहरी इस्ताहक भरी नजरों से देखते आयसान ने गहरी सांस भरते हुए झुककर नरमी से हुडिया के माथे पर अपना लम्ब छोड़ा तो आयसान के इस अमल पर हुडिया के गालों में पल में गुलाल उतरा। अभी वो इन लम्हात को महसूस करती कि कमरे की मैंने हेज खामोशी में मोबाइल की चंगारती आवाज गूंजी तो आयशा ने पीछे हटते पैन की जेब से मोबाइल निकालते हुए खा जाने वाली नजरों से स्क्रीन को घूरा। एक बार की बकवास समझ नहीं आती तुम्हें? आयशा के सामने झूठ बोलने वालों का अंजाम तबाह होना ही है। शदीद नफरत है मुझे झूठ बोलने वालों से, शदीद। इस छोटे से झूठ की सजा बर्बादी थी, वरना इस घटिया शख्स के मरने से भी किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। और अब प्रवेश तुम्हारी काल अगर मुझे इसकी हिमायत के लिए आई तो तुम अपना अंजाम सोच लेना। सूर्य के चेहरे के गिर्द झुलती आवारा लिट्टू को उंगली के गिर्द लपेटते आग उगलते लहजे में एक एक लफ्ज चुपाकर कहा तो हुरिया को आयसान का हर लफ्ज उसके सेक्रेटरी के लिए नहीं बल्कि अपने लिए एक वार्निंग ही लगा। खुश्क पड़ते होंठों को तर्क करते आयसान के चॉकलेट ब्राउन आंखों में देते नरमी से आयसान के गर्दन के गिर्द हाइल अपने हाथ पीछे किए तो आयसान ने आईब्रो उचकाकर स्वाई नजर से हुरिया को देखा तो हुरिया ने कब्र की तरफ इशारा किया जैसे समझते आयसान ने अपने कदम पीछे लिए। तो कल कब जाना है शॉपिंग पे? कबर्ड से कपड़े निकालती हुडिया के हाथों कपड़े हाथों में लेते हुए नरम लहजे में कहा तो हुडिया ने हाली हाली नजरों से आयसान को देखा। पता नहीं, मेरा मतलब है उसने टाइम नहीं बताया। अगर आप कहेंगे तो मैं नहीं जाऊंगी। नजरे आयसान के हाथों में कैद अपने हाथों को देते मध्यम लहजे में कहा तो आयसान ने सर असबाब में हिलाया। हूर, क्या तुम मुझसे कुछ कहना चाहती हो? खामोशी का दौरानिया बढ़ने लगा तो आयसान ने गहरी सांस लेते खामोशी से नजर अपने हाथों पर टकाए खड़ी हुरिया से इस्तफसार किया। कुछ नहीं, बहुत कुछ। मुझे आपसे बहुत कुछ कहना है हान, बहुत कुछ। क्रिस्टल ग्रे आंखों को आयसान की चॉकलेट ब्राउन आंखों में गाड़े दिल में आयसान से मुहातब होकर जवाब दिया तो आंखों में बेएहतियार नम हुई, जिन्हें खामोशी से देखते हुए आयसान ने हुरिया के हाथों पर गिर सत करते हुए झटके से खुद के करीब किया। तुम्हारी खामोशी भी मुझसे गुफ्तगू करती है हुरिया। तुम्हारी धड़कनों का शोर मेरे हर सवाल का जवाब दे देता है, मगर अब मैं हर इतरा तुम्हारे होंठों से सुनना चाहता हूँ। तुम्हारी आवाज मेरे कानों में रस खोलती है जब तुम इन लबों से बोलती हो तो आयसान इन होंठों की जन्मिश देखकर पिन पिए बैठता है। तुम्हारे होंठों से अदा हुआ हर लफ्ज मेरे बेजान वजूद में रूह फूंकता है। वो आयसान था, वो सिर्फ आवाज का ही शहर नहीं था, वो लफ्जों का भी खिलाड़ी था। उसका हर लफ्ज हुडिया को कमजोर कर रहा था। वो समझ नहीं पा रही थी कि ये मोहब्बत है या आयशा सच जानने के लिए सब कर रहा है, लेकिन जो भी था वो अपने लफ्जों के जाल में हुडिया को उलझा चुका था। हर इतराफ मोहब्बत का तो नहीं होता हान, कुछ इतराफ गुनाह के भी तो होते हैं। और जरूरी तो नहीं कि होंठों से अदा हुआ हर लफ्ज रूह फूंके। कुछ अल्फाज इस कदर दरीले होते हैं कि वो पल में वजूद को बेजान कर देते हैं, रूह को नोच निकालते हैं वजूद से। नम लहजे में कहते बुरी तरह बिल्लब को चलते कदम पीछे लेने चाहे तो हाथों पर आयसा की गिरफ्त में मजीद साथी आई, जिसे महसूस करते हुए हुड्डे की आंखों के किनारे से बेसाता कई आंसू पलकों की बात तोड़ते हुए रुखसार पर बहर निकले। गुनाहों की माफी मुमकिन है। दो कदम के फासले को झटके से समेटते एक बार
ایک بازو ہڈیا کے کمر کے گرد لپیٹے ساتھ لہجے میں کہا تو ہڈیا کا سر کی انداز میں نفی میں ہلا۔ ہر گناہ کی معافی ممکن نہیں ہے ہاں، کوئی بھی انسان اتنا ظرف نہیں رکھتا کہ ہر گناہ معاف کر دے۔ اپنا دائیں ہاتھ آئسان کے دل کے مقام پر رکھتے ہوئے مدم لہجے میں کہا تو آئسان نے سر جھکا کر اپنے سینے میں چھپی ہوئی کھڑی ہڈیا شاہ کو دیکھا۔ کسی بھی انسان اور محبت کرنے والے انسان کے ظرف میں بہت فرق ہوتا ہے روح من، اور جہاں تمہیں لگے کہ اس گناہ کی معافی ممکن نہیں، وہاں کفارہ ادا کرو، کبھی بہت محبت دے کر اور کبھی وہ غلطی دوبارہ نہ کرنے کا عہد کاٹ کے۔ آئسان کے کہنے پر ہڈیا نے چونک کر آئسان کے چہرے کو دیکھا۔ آئسان کے چہرے پر نرمی کے علاوہ کوئی اور تاثر نہ دے کر ہڈیا کے دل میں بے چینی پھیلنے لگی۔ اس شخص کے کتنے رنگ تھے اور ہر رنگ پہلے سے مختلف تھا۔ کبھی وہ ایک گہرا راز لگتا تھا تو کبھی کھلی کتاب کے مانند، کبھی ہمدرد تو کبھی ستم گر، کبھی جان نشاور کرنے والا تو کبھی چھوٹی سی بات پر جان لینے والا، کبھی اتنا شدت پسند کہ اپنے علاوہ کسی کی طرف اٹھی نگاہ برداشت نہ کرے، اور کبھی اتنا اعلیٰ ظرف ہو جانا کہ ہر گناہ کو معاف کر دینا۔ ابھی کچھ دیر پہلے وہ کسی کو چھوٹے سے جھوٹ بولنے پر تباہ کر چکا تھا، اور جہاں گناہ معاف کرنے کی بات کر رہا تھا، وہ جتنا اسے سمجھ رہی تھی وہ اتنا سمجھ سے باہر ہو رہا تھا۔ ہڈیا کو اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہوا۔ ایک طرف کنواں تھا تو دوسری طرف کھائی، ایک طرف حال تھا تو پیچھے ماضی تھا۔ نہ آگے بڑھ پا رہی تھی، نہ ماضی پیچھے چھوٹ رہا تھا۔ غلطی تھی، گناہ تو نہیں تھا، لیکن سامنے کھڑے شخص سے جو رشتہ تھا، اس رشتے کی نوعیت سے وہ غلطی بھی جیتے جی مر جانے کے مقام پر لا کھڑا کر رہی تھی۔ گہری سانس لیتے ہڈیا نے بنا کوئی جواب دیے سر آئسان کے سینے پر ٹکا کر آنکھیں موند لی۔ وہ اس وقت کچھ بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی، نہ حالات کو نہ خود کو، لیکن ان سب کے باوجود وہ جانتی تھی کہ وہ یہ تھا کہ ہڈیا شاہ کا سکون یہی تھا، اس شخص کے دھڑکنوں کے قریب، ان دھڑکنوں کے شور میں۔ ہڈیا کو اس اچانک رد عمل پر آئسان نے کچھ کہنے کے لیے واہ ہوئے لب خاموش ہو گئے۔ ایک گہری استحقاق بھری نگاہ ہڈیا شاہ کے وجود پر ڈالتے اپنے دونوں ہاتھ ہڈیا کے کمر کے گرد لپیٹتے نرمی سے اپنے سینے میں بیچا، پشت کبڈ کے بند دروازے سے ٹکاتے آنکھیں موند لی۔ خود کو سخت گرفت میں محسوس کرتے ہوئے ہڈیا نے نیند میں خود کو آزاد کروانا چاہا، جس کے نتیجے میں گرفت میں سختی آ گئی تھی، جسے محسوس کرتے ہڈیا نے مندی مندی آنکھیں کھول کر سر اٹھا کر ارد گرد کا جائزہ لینا چاہا، مگر کمرے میں چھائے گپ اندھیرے کو دیکھ کر گہری سانس لیتے سر تکیے پر ٹکایا تو دوپہر کے مناظر آنکھوں کے پردے پر کے سامنے لہرائے۔ اپنی کمر کے گرد لپٹے آئسان کے مضبوط بازو کے ہتھیار کو محسوس کرتے سانسیں سینے میں اٹھتی ہوئی محسوس ہوئی۔ سانس روک کے گپ اندھیرے میں اپنے دائیں جانب آئسان کی جانب چہرے کا رخ کیا تو آئسان کی مدم دہتی سانسوں کی تپش اپنے چہرے پر محسوس کرتے رخسار شرم سے تپ اٹھے۔ خشک پڑتے ہونٹوں کو زبان سے طے کرتے ہوئے اپنے پہلو پر رکھے آئسان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے کروٹ آئسان کے جنم لی۔ ہونٹوں پر شرمیلی مسکراہٹ نے احاطہ کیا تو ہونٹ کا کنارہ دانتوں تلے دبائے نظر اٹھا کر آئسان کے چہرے کے جنم دیکھنے کی کوشش کی۔ ہاتھ سرکتا ہوا آئسان کے بازو پر آیا تو ہڈیا کو اپنا دل کانوں میں دھڑکتا ہوا محسوس ہوا، جبکہ پہلو میں رکھے آئسان کی ہاتھ کی گرفت میں سختی محسوس کر کے ہڈیا کو آئسان کے جاگنے کا احساس ہوا، جسے نظر انداز کرتی اپنا بایاں بازو آئسان کے کاندھے کے گرد لپیٹ چکی تھی۔ چہرہ آئسان کی گردن میں چھپاتے محبت سے چوڑ لہجے میں سرگوشی کی تو آئسان کے انابی ہونٹوں پر مسکراہٹ نہیں گئی۔ دونوں بازو ہڈیا کے کمر کے گرد لپیٹتے جھٹکے سے ہڈیا کو اپنے قریب تر کرتے اپنی ٹانگوں میں ہڈیا کی ٹانگیں کو لا کرتے ہوئے گال ہڈیا کے سر پر ٹکا دیے۔ حکم رحمان، محبت سے لبریز لہجے میں کہتے ہوئے ہونٹ ہڈیا کے ماتھے پر ثبت کیے تو ہڈیا نے افسردگی سے آنکھیں موڑتے آئسان کے الفاظ کو اپنی روح تک اترتے محسوس کیا۔ آپ سوئی نہیں تھے کیا؟ چہرہ ہونٹ آئسان کی گردن میں چھپائے بائیں ہاتھ کی انگلیوں کو آئسان کے بالوں میں الجھائے استفسار کیا تو کمرے میں چھائی خاموشی میں آئسان کا مدم دلکش کہگان گونجا۔ اوف میری معصوم روحمان، تمہارا شوہر معصوم ہے، مگر اتنا بھی معصوم نہیں کہ پہلو میں حق حلال کی جان لیوا حد تک خوبصورت بیوی ہو، جس کے وجود سے اٹھتی محسوس کن خوشبو حواسوں پر سوار ہو رہی ہو، جس کا نرم لمس میرے جذبات کو بڑھا رہا ہو، تو اس سب میں نیند کس کافر کو آ سکتی ہے؟ زندگی سے قیمتی لمحات کو نیند کی نظر نہیں کر سکتا یہ ہان۔ میں تو تمہارے لمس کو محسوس کر رہا تھا، تمہاری سانسوں کی خوشبو کو اپنے سانسوں میں قید کر رہا تھا۔ مجھے لگتا ہے کہ تم تا عمر یوں ہی میری باہوں میں قید رہو اور میں تمہیں محسوس کرتا رہوں تو تب بھی یہ عمر بہت کم پڑتی ہے۔ یہ عمر تو تمہارے ہونے کے احساس کو محسوس کرتے صرف ہو جائے، تمہاری روح میں اترنے، تمہیں اپنے رنگ میں رنگنے، تمہاری سانسوں میں تمہارے لمس کو اپنی روح میں قید کرنے کے لیے مجھے بہت سی زندگیاں چاہیے۔ میں تمہیں صدیوں جینا چاہتا ہوں روح من۔ ایک جھٹکے میں ہڈیا کو تکیے پر لٹاتے وہ خود اس پر جھکتے دونوں ہاتھوں میں ہڈیا کی کلائیوں کو قید کرتے ہوئے سر کے اوپر لا کرتے ہوئے گھمیر لہجے میں کہا تو اس اچانک افتاد پر اور شدت بڑے اظہار پر ہڈیا حق تک سی خود پر جھکے آئسان کو دیکھنے لگی۔
اندھیرے میں کچھ نظر آنا تو ممکن نہیں تھا، مگر لمحہ بلمحہ آئسان کی سانسوں کی تپش کو قریب ترین محسوس کر کے ہڈیا نے ساتھی سے آنکھیں موند لی۔ آئس پلیز، میری برداشت نہیں ہے۔ آئسان کی ہلکی بریڈ کی چبھن اپنے نسار سے گردن تک محسوس کرتے ہوئے ہڈیا نے تڑپ کر ٹوٹے پھوٹے لفظوں میں کہنے کی کوشش کی، مگر آئسان کی بڑھتی بے باکیوں پر شرم سے لال ہوتے ہونٹوں کو بیچتے آنکھیں ساتھی سے بند کر لی۔ آواز نہ آئے اب تمہاری، کچھ نہیں کر رہا، بس تمہیں محسوس کر رہا ہوں، اس کے لیے بھی اپنا جائز حق استعمال کر رہا ہوں، تمہارا اعتراض کرنا نہیں بنتا، سرد و سپاٹ لہجے میں کہتے ہوئے ہڈیا کے ہاتھوں کی انگلیوں میں اپنی انگلیاں الجھاتے اپنے شدت سے ہڈیا کے گال پر ضبط کیے۔ اپنے چہرے پر جا بجا آئسان کے شدت بڑے لمس کو محسوس کرتے ہوئے ہڈیا نے تڑپ کر اپنے ہاتھ آئسان کے ہاتھوں سے آزاد کرواتے آئسان کے کاندھوں پر رکھے، لیکن آئسان کو روکنے کی کوشش نہیں کی۔ کمرے کی مینی ہیز خاموشی میں ہڈیا کے درنگی کے مائن چلتی ہوئی سانسوں کا شور بڑھتا تھا، جسے محسوس کرتے ہوئے آئسان نے ہڈیا کی سانسوں کو پوری شدت سے اپنی سانسوں سے قید کرتے ہڈیا کو اپنی سخت گرفت میں لیتے اپنا سارا بوجھ ہڈیا کے نازک وجود پر ڈال دیا۔ نہ جانے کتنا وقت اس مینی ہیز خاموشی کی نظر ان خوبصورت لمحات میں گزرتا جا رہا تھا، کبھی آئسان کے ہونٹوں کی شدت بڑے لمس کو اپنے ہونٹوں پر اور کبھی گردن سے چلتے کون تک محسوس کرتے ہڈیا کو اپنی سانسیں رکتی ہوئی محسوس ہوتی، اور کبھی آئسان کے شدتوں پر دونگی کی مان چلتی ہوئی۔ ابھی وہ کہہ رہا تھا کہ وہ صرف محسوس کرنا چاہتا ہے، اور یہ سوچ کر ہڈیا کا دل سوکھے کے پتے کی مان لرز رہا تھا، اور جب وہ پوری طرح اس کی روح میں اترے گا تب وہ کیسے آئسان کی شدتوں اور جنون کو سہے گی۔ آئس بس نہ، میں مر جاؤں گی۔ آئسان کے ہونٹوں کے لمس کو دل کے مقام پر محسوس کرتے ہڈیا نے تڑپا کہتے آئسان کے ہاتھوں کو تھامتے کڑوڑ بدلتے ہوئے چہرہ تکیے میں چھپایا، تو آئسان نے گہرا مسکراتے ہوئے ہڈیا کو اپنے نرم آسان میں لیتے سر ہڈیا کے کاندھے پر ٹکا دیا۔ کیا ہوا بیگم، اتنا ہی حوصلہ تھا؟ پہلے تو بہت دلیری سے مقابلہ کیا جاتا تھا، اب اتنے میں ہتھیار ڈال دیے؟ ہڈیا کے بازو پر دائیں ہاتھ کی پشت پھیرتے ہوئے مسکراتے لہجے میں کہا تو ہڈیا نے اندھیرے میں ہی گردن ترچھی کر کے آئسان کو گوڑی سے نوازا، جسے محسوس کرتے ہوئے آئسان نے بامشکل اپنے کہکے کا گلا گھونٹا اور ہاتھ بڑھا کر سائڈ ٹیبل پر لیمپ کو آن کیا۔ پہلے کب میں آپ سے ایسی جنگیں لڑتی رہی ہوں جس کے تانے دے رہی ہیں، اور تب مجھے آئیڈیا بھی نہیں تھا کہ یہ کم گو شکل سے معصوم نظر آنے والا ہان اندر سے عمران ہاشمی سے 4 ہاتھ آگے ہیں۔ آئسان کو خود سے پیچھے کرتے اور اڑ کر بیٹھتے بالوں کو چوڑے میں لپیٹتے ہوئے منہ بسر کر کہا، تو آئسان کے ہونٹ کا کنارہ دانت تلے دباتے ہوئے سمجھنے کے انداز میں سر اسباب میں لایا۔ پہلے نہیں، لیکن اب تو ایسی جنگیں روز لڑنی پڑیں گی اور مقابلہ بھی برابری کا کرنا پڑے گا۔ روحمان، تب آئیڈیا نہیں تھا، لیکن مجھے امید ہے کہ اب بہت اچھے سے آئیڈیا ہو گیا ہوگا، اور آئندہ مجھے کسی سے کمپیئر مت کرنا، کیونکہ تمہیں بعد میں اپنے تجزیے پر افسوس ہوگا۔ بیگم بیٹھ سے اترتی ہڈیا کے کمر میں بازو ڈالتے ہوئے اپنے سینے پر گراتے سنجیدہ لہجے میں کہا تو ہڈیا نے تاثر سے سر نفی میں ہلایا۔ آئسان کے سینے پر کمر کے بل لیٹے، نظریں کھڑکی سے نظر آتے چاند پر ٹکائے ہڈیا نے گردن ترچھی کر کے آئسان کو دیکھا جو آنکھیں موندے لیٹا تھا۔ اگر آپ سے پوچھے کہ ہڈیا کون ہے یا آپ کی زندگی میں میری کیا اہمیت ہے تو آپ کا جواب کیا ہوگا آئس؟ ہڈیا کے جواب پر آئسان نے اپنی ہمار آلود چاکلیٹ براؤن آنکھوں کو وا کیا تو نظروں کے اس تصادم پر ہڈیا کے دل نے بے ساتہ بیٹ مس کی۔ میرا ہر عمل، ہر انداز لوگوں کو یہ باور کروانے کے لیے کافی ہے کہ ہڈیا کون ہے۔ آئسان کے لیے اس دنیا میں ہڈیا آئسان کا کوئی نیم و بدل نہیں ہے، نہ کوئی ہڈیا شاہ جیسا اس دنیا میں آئسان کے لیے ہو سکتا ہے، اور نہ ہی کوئی آئسان کی دل و دنیا میں وہ مقام حاصل کر سکتا ہے جو ہڈیا شاہ کا ہے۔ آئسان کا محبت بڑا ہر لفظ ہڈیا کو اپنی روح میں اترتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ دل چاہ رہا تھا کہ یہ لمحے یہ تھم جائیں اور وہ انہیں لمحوں میں ساری عمر گزار دے۔ آئسان کو اس عشق کے لیے صدیاں درکار تھی، مگر ہڈیا آئسان ان محبت بڑے لمحوں میں صدیاں جی سکتی ہے۔ چلے، بہت ہو گیا آئس، نیچے آنٹی ویٹ کر رہی ہوں گی، ہم جب سے یہاں آئے ہیں آپ نے انہیں بالکل بھی ٹائم نہیں دیا، اب چلے نیچے، ویسے بھی ڈنر کا ٹائم ہو گیا ہے۔ آئسان کا ہاتھ توڑ کر کھڑے ہوتے ہوئے دونوں ہاتھ کمر پر ٹکاتے تہمکانہ انداز میں کہا تو آئسان نے دونوں ہاتھ سڑک کے نیچے باندھتے ہوئے آئی برو اچکا کر تائیدی انداز میں ہڈیا کے دیکھا تو آئسان کے دیکھنے کے انداز پر ہڈیا نے سٹپٹا کر نظروں کا رخ بدلتے ہوئے کمر سے ہاتھ ہٹائے، چور نظروں سے آئسان کو دیکھا جو اب سڑک کے نیچے سے ہاتھ نکالے اٹھنے والا تھا، جسے دیکھ کر ہڈیا نے دوڑنے کے انداز میں واش روم کی جانب دوڑ لگا دی، کیونکہ اب اگر آئسان اپنے کچھ دیر پہلے والے روپ میں واپس آ جاتا تو ہڈیا کو یقین تھا کہ آج وہ ہڈیا کو کسی بھی احتجاج کو خاتمے میں نہیں لائے گا۔ ہڈیا کے باگ کر واش روم میں بند ہونے پر آئسان نے حیرت سے واش روم کے بند دروازے کو دیکھا
اور پھر بات سمجھ آنے پر کمرے کی خاموش فضا میں عائشہ کا کہکا گونجا، جسے واش روم کے دروازے سے ٹیک لگائے کھڑی گڑیا نے سنتے اپنا چہرہ ہاتھوں کے پیال میں چھپاتے ہوئے